बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम जितने भी दोस्त मज़र दोस्त यहाँ पर मौजूद हैं उनको दिल की दागराइयों से खुश आमदीद कहते हैं, जिनमें हमारे अहदेदारान मीडिया क्राइम रिपोर्टर एसोसिएशन के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान और नए शामिल होने वाले जो मेंबरान भी मौजूद हैं, और कुछ ऐसे भी हैं जो हमारे दोस्त हैं और हमसे मोहब्बत करते हैं, वो यहाँ पर मौजूद हैं। आज की मीटिंग या इजलास का एजेंडा यही है कि काफ़ी देर हो गई थी, सारे दोस्त यकजा नहीं हुए थे, गेट टुगेदर नहीं थे, इसलिए सब दोस्तों को बुलाया। और चेयरमैन साहब हमारे शेख अब्दुल्ला साहब भी मौजूद हैं, सीनियर वाइस चेयरमैन साहब भी, डॉक्टर साहब भी हैं, सदर साहब भी हैं। जीता कुछ बातें करेंगे हम सब दोस्त, उसके बाद फिर खाने का भी इंतज़ाम है। सबसे पहले तो ये एक चीज़ जो बाबर कराना चाहता हूँ, उसमें ये है कि हमारे कुछ दोस्त जो है वो यहाँ से जो है ना वो तंजीम को कुछ प्रॉपर टाइम नहीं दे रहे थे, इसलिए इस वजह से हमने कहा कि चले बुला के उनसे भी डिस्कस करते हैं, उनसे पूछते हैं। कईयों को कई प्रॉब्लम्स होते हैं, कोई फैमिलीज़ के कोई दूसरे इशूज़ होते हैं जिसकी वजह से जो नहीं आ सके। लेकिन हमारी तंजीम शुरू करने का मतलब यही था आज से 3 साल कबल, लेकिन अल्लाह ताला के करम नवाजी से जो है वो तंजीम हमारी माशाल्लाह बहुत अच्छे लेवल पर जा रही है, आप सब दोस्तों की मेहनत से। और उसमें ये है कि हमारे मुख्तलिफ जो है दफातर खोल रहे हैं इंशाल्लाह अनकरीब। वो हमारे दोस्त सलीम सारे साहब बैठे हैं, वो भी कैंट में जो है वो दफ्तर कल दूसरा भी ओपनिंग कर रहे हैं, और गुजरा वाले में भी हो गया है। इसी तरह हमारे जो भाई शफी साहब हैं, ये सिटी टूरिज़म में दरबार दफ्तर, इस तरह काफ़ी दोस्त रब्ता कर रहे हैं। अगर इसकी हम क्वांटिटी को करना चाहें तो आज ही हम 200, 300, 400 मेंबर कर सकते हैं सारे दोस्त, लेकिन शुरू से हमारी यही जो रही है फोकस इसी पर रहा है कि हमने क्वालिटी पे फोकस रखना, क्वांटिटी पे नहीं रखना, ठीक है ना। और जितने भी ये हमारे दोस्त बैठे हैं सारे प्रोफेशनल हमारे दोस्त हैं और मुख्तलिफ अदारों में, अच्छे अदारों में काम कर रहे हैं। मैं थोड़ा सा पहले जो है सदर फरीद बाबर साहब को कहूँगा कि वो थोड़ा सा बताएँ हमें कि आगे हमारा क्या लाए अमल है, और आज की जो मीटिंग है वो किस लिए बुलाई गई है, ये उसके बाद फिर दोबारा कंटिन्यू होगी। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीटिंग का मकसद है कि हम लोग आपस में मिलें, और ईद मिलन पार्टी चले रख ली है, और कई दिनों से महीने से देखा जा रहा था कि आपस में हम लोग ना किसी से राब्ते में थे, ना किसी को कोई मसला हो जाए कि मरण जीन किसी का हो जाए तो हम लोग कोई नहीं जा रहा था। मैं चला गया या जनरल सेक्रेटरी साहब चले गए, या 1-2 और दोस्त ऐसे हैं जो प्यार करने वाले जो चले जाते थे। मैमुना गुल भी इसी वजह से जो हमसे नाराज़ हो गई, हमारी अच्छी मेंबर्स हैं, और वो फिर दोबारा ऐड हो गई। उन्होंने भी खिलाफ किया, उनके वालिद साहब की डेथ हुई तो कोई भी नहीं गया, ना किसी ने अपोज किया। 4-5 दस ने हम लोग चले गए, ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला उसके वालिद साहब को जन्नत फिरदौस में जगह दे दी, हम यही कह सकते हैं। और कहने का ये मकसद है कि हम लोग एक फैमिली हैं सारे। किसी भी हमारे मेंबर को कोई मसला होता है, मैं सारी रात, मेरा नंबर रियाज साहब का, चेयरमैन साहब का नंबर खुला होता है। हम लोग किसी कोई मसला है, हम लोग 24 घंटे आपके लिए हाजिर हैं। लेकिन अब ये नहीं कि किसी को मसला हो, जैसे मेरे पे फायरिंग हुई है, कोई शख्स किसी ने नहीं पूछा, ना कोई आया, कोई चंद जो करीबी थे जो मेरे, उन्होंने पूछा कि जी क्या हुआ, दोबारा किसी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। इसलिए कि मैं बार बार यही कहता हूँ कि हमारी फैमिली है, ये हम लोग फैमिली की तरह हैं। किसी को कोई मसला हो, बाहर वालों के पीछे हम लोग जाते हैं, तो आप लोग तो हमारे अपने, कोई मसला मसाइल हम लोग खड़े हैं। आप लोगों को भी एक आवाज़ दें, आप लोगों का फ़र्ज़ है कि यार दफ्तर में आएँ, हफ्ते में 1 दफ़ा 2 दफ़ा लाजमी चक्कर लगाएं, ताकि हम किसी को ये तो नहीं कह रहे कि हमें कोई यार कोई फंड दो, कोई पैसे दो, हम किसी को नहीं कह रहे। हम इसलिए कि हम लोग यार आपके भाई बैठे हुए इधर कर रहे हैं, चेयरमैन साहब की मेहरबानी, ये हमारे बड़े हैं सारे, ये लोग सारा रिस्पॉन्स हमें दे रहे हैं और कर रहे हैं इंशाल्लाह। और कहने का यही मकसद है कि अब जो बार बार एक हफ्ते से हमने मैसेज चलाया ग्रुप में कि जी कोई मिस ना हो बंदा, और अभी 3-4-10 ऐसे हैं जो नहीं आ सके, ना उन्होंने रिस्पॉन्स दिया कोई। अब हम उनको रिमूव कर देंगे
اس میں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے ان بندوں سے جو ہمارے کو رسپانس دیتے، ہمارے فیملیوں کو اور ہمارے دوستوں کو، بھائیوں کو نہیں دیتے۔ تو اب میں جو ہے نا اپنے سینئر نائب چیئرمین صاحب ڈاکٹر فروخ صاحب سے کہوں گا کہ چند الفاظ صدر صاحب فرید بابر صاحب، چیئرمین عبداللہ صاحب، جنرل سیکرٹری صاحب، تمام ساتھیوں کا شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا اپنے دوستوں سے کچھ چند باتیں کرنے سے۔ ابھی صدر صاحب فرما رہے تھے اور اسی طرح جنرل سیکرٹری صاحب نے فرمایا، اسی طرح اقبال نے فرمایا کہ بے ذوق نہیں گرچہ فطرت، جو اس سے نہ ہو سکا وہ درکت۔ تو ہم نے بھی وہ کچھ کرنا ہے یونٹی، فیتھ اینڈ اسٹرینتھ کے ساتھ۔ چیئرمین صاحب، صدر صاحب، جنرل سیکرٹری صاحب، ہم تمام سب لوگ ہم ایک یونٹی ہیں، اور یونٹی اینڈ پار جہاں بھی شو ہوگی وہاں انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ہوگی۔ اور ابھی ہماری یہ جو جستجو، یہ جو ہمارا قافلہ ہے جو چل پڑا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ کبھی امید ہے اس میں آپ جیسے جرت مند دوست ساتھی، آپ جیسے لائق لوگ اور اس طرح کے جرنلسٹ جو میرا خیال ہے زمانے کے نشیب و فراز کو بھی سمجھتے ہیں اور جرنلزم کے حوالے سے بھی آپ اچھے طریقے سے اس کے اپ اینڈ ڈاؤنس کو بھی سمجھتے ہیں۔ پہلے تو سب بہن بھائیوں کو میری طرف سے بہت بہت سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو بڑی خوشی ہوئی آج الحمدللہ اتنی گیدرنگ دیکھ کے، یہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ ہم سب کے صحافیوں کو اکٹھا کیا۔ میں زیادہ ٹائم نہیں دیتا، اور بھی بڑے کام ہوتے ہیں، لیکن فرید بابر صاحب، ریاض ٹاک صاحب الحمدللہ اس کو بہت زیادہ بڑھا چکے ہیں، اور بڑی خوشی ہوئی آپ لوگ سب اکٹھے ہو گئے ہیں۔ سب سے جو مین بات ہے نا، جو ریاض ٹاک صاحب نے بھی کی، تو خالد سمدانی صاحب نے بھی کی، سہیل کوثر صاحب نے بھی کی، کہ ادھر جو ہمارے جو معاشی مسئلہ ہیں، جو ادھر ہمارا اس کا کرایہ ہے اور مسئلے، میں کہتا ہوں اس کے ساتھ جو ہمارے صحافی ہیں نا، ان کے بھی گھر کے پرابلم ہے، کسی وقت کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، تو یہ ہمیں ایسی کوئی سسٹم کرنا چاہیے، اگر منتھلی اس کا 1.5 لاکھ روپے ہے نا وہ فکس کریں، ہر صحافی فکس کرے۔ ہم تو کرتے ہیں کچھ نہ کچھ، لیکن سب کریں، تاکہ اگر 1.5 لاکھ ہے تو کم سے کم 3 لاکھ 4 لاکھ جڑنا چاہیے نا۔ کسی صحافی کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے، ہم اس کے گھر میں اس کی مدد کر سکیں نا، وہ بیمار ہو جاتا ہے، اس کے ساتھ کوئی اور مسئلہ ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ کریں۔ اور آپ اپنے محلے میں ان کو دیکھیں، ان لوگوں کو جو کہ بالکل جن کے اوپر کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی پولیس کی طرف سے ہے یا کسی اور گورنمنٹ کے محکمے کی طرف سے ہے، آپ اس کی بھرپور امداد کریں، تاکہ جو صحافت ایک نام ہے نا کہ یہ ایک مقدس پیشہ ہے، ٹھیک ہے نا، اس کو اجاگر کیا جائے۔ تو سب سے پہلے تو میں ریاض صاحب بھی ادھر موجود ہے، فرید بابر صاحب بھی ہیں، ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایک کمیٹی بنائیں، ایک نام لکھیں جو ہر صحافی نا مہینے کا مستقل یعنی کہ وہ دے نا، تاکہ ہر کسی کا بھی کوئی مسئلہ ہے، کسی بھی صحافی کا کوئی مسئلہ ہے، اس کی بھی، اس کے علاوہ اس کرائے کے علاوہ کوئی اور اخراجات ہے، اس کے علاوہ اس کی بھی گھر میں مدد کی جائے۔ ہماری بہنیں بیٹھی ہیں، بھائی بیٹھے ہیں۔ آپ چیئرمین شیخ عبداللہ صاحب، وائس چیئرمین صاحب اپنا ڈاکٹر فروخ صاحب، اور ہمارے صدر صاحب فرید بابر خان صاحب، جنرل سیکرٹری صاحب ریاض ٹاک صاحب اور دیگر اکابرین، السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ماشاءاللہ یہ تنظیم میڈیا کرائم رپورٹر ایسوسی ایشن اس شروع سے ہی ایک آنیسٹلی اور بڑے پیار سے، محبت سے اور دوستوں کے ساتھ مل کر بنائی گئی ہے، اور آج بھی اللہ کا شکر اس کا وجود ہے، ورنہ آپ کو پتہ بھی سال 6 مہینے بعد تنظیمیں ہو جاتی ہیں۔ اس کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ ہمارے ساتھ سہیل کوثر صاحب، سپرا صاحب، ہماری بہنیں، اور فاروق صاحب، اختر صاحب، محسن صاحب، سلطان صاحب، یہ مخلص ہیں، جس وجہ سے ہم آگے یہ قافلہ چلتا جا رہا ہے۔ سب سے بڑی بات ہے ریاض ٹاک صاحب، اللہ ان کی زندگی کرے، اور فرید صاحب کی کہ انہوں نے سب کو جوڑا ہوا ہے، اور یہی ساتھی ہیں۔ بس آپ سے یہی درخواست ہوتی ہے کہ جو میٹنگیں آیا کریں، بیٹھا کریں، گپ شپ لگایا کریں، یہ ایک انٹرٹینمنٹ بھی۔ میری بہن سمینہ شفیع صاحبہ اور شیخ صاحبہ صاحبہ اور کرن طاہرہ صاحبہ، بس وہ مجھے نا تھوڑی سی ناموں سے طرح ہو جاتی ہے، تو لہٰذا میں آپ کو بڑا مشکور ہوں۔ السلام علیکم۔
سب سے پہلے تو اب جو ہے فروز والا پریس کلب کے جو صدر ہیں خالہ محمود جٹ صاحب وہ ہمارے موجود ہیں اور ہمارا شانہ بشانہ چلتے ہیں، ان کے لیے بھرپور یہاں پہ کٹ ہوا ہے، دوستوں کی گیٹ ٹوگیدر ہوا ہے. تمام دوست اپنے اپنے اخبارات یوٹیوب چینل یا چینل ہے جو اپنے ہیں ویب رجسٹرڈ، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ لگوائیں. اگر آپ کا ادارہ ایکسیپٹ نہیں کرتا لگانے کے لیے تو آپ کسی دوسرے دوست کو کہہ دیں، مگر اس کا بھرپور سب کا شکریہ. انشاءاللہ گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں، کھانے کا انتظام ہے، صدر صاحب خود اپنے ہاتھ سے تقسیم کریں گے. شیخ عبداللہ